बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो चीज़ें आपकी इज़्ज़त और कदर बढ़ा देती हैं। लोगों के साथ अच्छा रवैया। लोगों के साथ अच्छा रवैया इख्तियार करो, बात करते वक्त नरम लहजा इख्तियार करें। ये दोनों चीज़ें आपकी इज़्ज़त को बढ़ा देंगी। बदहज़मी की सूरत में दूध मत पिएं वरना ज़्यादा उल्टी आएगी। खीरा खाने से प्यास की शिद्दत कमी में कमी होती है। पसीना ज़्यादा आए तो गर्म पानी पी लें। अजवाइन और शहद दमा के मरीज़ों के लिए बहुत मुफीद है। हार्ट अटैक के मरीज़ों को चाहिए कि रात का खाना जल्दी खा लें। सोने से तकरीबन 3 घंटे कबल खाना खाएं। हार्ट अटैक के मरीज़ों के लिए मुफीद होता है। अंजीर खाने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर करें और एक मरतबा कमेंट बॉक्स में दुरूद इब्राहिमी पढ़कर डन कर दें। बादाम खाने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। टमाटर का रस पीने से कमज़ोरी दूर होती है। इसमें कैल्शियम गोश्त से भी ज़्यादा मौजूद होता है। तंबाकू के तेल को सूंघने से नाक के बाल निकलना बंद हो जाते हैं। आलू की बड़ी खूबी यह है कि यह कब्ज़ कुशा होता है। इसकी तासीर सर्द होती है, मैदे की तेज़ाबियत को दूर करता है। अगर चक्कर आ रही हो तो चारपाई पर लेट कर एक पाँव ज़मीन पर रखें, चक्कर आना बंद हो जाएंगे। खीरा खाने से जल्दी बुढ़ापा नहीं आता। पेशाब की जलन ख़त्म होती है। अनारदाना रोज़ाना इस्तेमाल करने से भूख बढ़ती है। नीम गर्म पानी से गुरारे करें, खराटे आना बंद हो जाएंगे। नज़ला ज़ुकाम का बाकायदा इलाज करवाएं वरना भूलने की बीमारी लग जाएगी और अधेड़ उम्र में जाके बर्स होने का भी ख़तरा होता है। जो लोग दूध में गुड़ मिला के पीते हैं इनके पेट की चर्बी कम होने लगती है। मोटापे से छुटकारा मिलता है। कब्ज़ का मसला नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने शर से दूसरों को महफूज रखो, ये भी एक किस्म का सदका है। अगर आपके गले में ख़ारिश हो रही हो तो अपने कान में हारिश करें। वर्जिश करने से इंसान दुबला पतला हो जाता है। खाने के फ़ौरी बाद फल खाने से गुर्रेज़ करें। खाना खाने के फ़ौरी बाद चाय पीने से गुर्रेज़ करें। नाखून चबाने से यादाश्त कमज़ोर होती हैं और भूलने की बीमारी लगने का खदशा होता है। सुबह नहार मुँह 2 खजूरें खाने से मैदा ठीक रहता है, ताकत आती है। रात को आँखों पर तेल लगा लो, सुबह को आँख जल्दी खुल जाती है। 2 केले खाने से 9 मिनट तक काम करने की ताकत मिलती है। लीमू और अरके गुलाब इस्तेमाल करने से चेहरे की रंगत निखर जाती है। दिल की बीमारी का मसला हो तो सब्ज़ प्याज की चटनी बना के खाओ। ठंडा पानी पीने से दिल का अमराज हो जाता है। हफ्ते में 1 बार मछली लाजमी पका कर खाएँ। लस्सी पीने से जिल्द जलन ठीक होती है। अगर मुंह से पानी आता हो तो जामुन इस्तेमाल करें। बाज़ लोगों को रात के वक्त मुंह से पानी गिरने की शिकायत होती है तो वो जामुन इस्तेमाल करें। अगर जामुन ना मिले तो जामुन की गुठली का सफ़ूफ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। लहसुन के जवे पर शहद लगा के खा ले तो उम्र भर ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। बूढ़े जानवर का गोश्त खाने से बदन की ताकत कम हो जाती है। क्या आपको मालूम है ठंडे कमरे में सोने से वज़न कम होता है? छींक आना इंसानी बदन के लिए इंतहाई अहम है। बदहज़मी का मसला हो जाए 3 गिलास पानी पीने के पी लो। बाज़ारी घी का इस्तेमाल उम्र को कम कर देता है, दिल की बीमारी पैदा करता है। बंद गोभी के पत्तों को उबाल कर पी लें और जो पत्ते होंगे उसको भी खा लें। पेट की बीमारियां ख़त्म होंगी, वज़न कम होगा, पेट के कीड़े मर जाएंगे, कब्ज़ ख़त्म होगी। पेचिस, पेट में मड़ोड़, खट्टे डकार आना, सब कुछ ठीक हो जाएगा। हर हफ्ते सफ़र करने से दिल मजबूत होता है। साइंस के मुताबिक जब हमको छींक आती है तो नाक के अंदर से बैक्टीरिया और वायरस वगैरह बाहर निकल जाते हैं। हमारा बदन वायरस से पाक हो जाता है। शीशे को चमकाने के लिए आलू के छिलके से साफ़ किया करो। पानी में कलौंजी उबाल कर पिएं, पेट के तमाम कीड़े ख़त्म हो जाएंगे। पाँव के तलवों पर तेल लगाकर सोने से ज़िंदगी भर बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। नारियल का पानी पियो, पेशाब को साफ़ करता है, रंगत को निखारता है। कमज़ोर हाजमे वाले लोगों के लिए केला नुकसानदेह होता है। दिल की दर्द का मसला हो तो मिट्टी के बर्तन में पानी पिएं। मछली खाने से बदन के दर्दों में आराम मिलता है। जिन लोगों को गुर्दों का मसला हो वो तुषफल और केला इस्तेमाल ना करें। खजूर की गुठली जलाकर पीस लें। खाने के बाद केला खाने से मैदे को ताकत मिलती है, जबकि चेहरे पर लीमू मलने से रंगत साफ़ हो जाती है। आलू बुखारा तबीयत को नरम करता है, प्याज को तस्कीन देता है। बेतहाशा दौलत चाहते हो, तंदुरुस्ती चाहते हो, लड़ाई झगड़े ख़त्म करना चाहते हो तो रोज़ाना सूरत रहमान की तिलावत करो। निहार मुँह दही खाने से जिस्म में नाखून बनता है। जिस शख्स की नज़र कमज़ोर हो वो 7 बादामों की गिरियाँ पीस कर इसमें आधा चम्मच सौंफ और मिश्री मिलाकर रोज़ाना खाए।
ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شام کے وقت کچا پیاز کھانے سے بخار بھی ہو سکتا ہے۔ پیاز کھانے کا بہترین وقت دوپہر کا ہوتا ہے۔ لیموں کا رس چوس لو، چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ چہرے کو موٹا کرنا ہے تو چہرے پر لونگ والا پانی لگایا کرو۔ صبح کو نیم گرم پانی پی لیا جائے، پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ سالن کے اندر نمک زیادہ ہو جائے تو ایک آلو ابال کے سالن میں ڈال دیں، میش کر کے۔ اگر بلب کے قریب مور پنکھ لٹکا دیا جائے تو وہاں پر چھپکلیاں نہیں آتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بکری کے دودھ میں کھجور شامل کر کے پینے سے بدن توانا ہو جاتا ہے۔ اگر کھانے کے بعد سستی پڑ جائے تو صرف 2 کھجوریں کھا لی جائیں۔ کریلے کا پانی چہرے پر لگایا جائے تو چہرے پر داغ دھبے نہیں پڑتے اور چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ ایک چٹکی کالا نمک نہار منہ چکنے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا۔ گھر میں جوتا الٹا پڑا ہو تو اس کو سیدھا کر دینا چاہیے۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے بیماریاں قریب نہیں آتی۔ ناشتے میں زیادہ میٹھے کا استعمال کرنے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ روٹی چبا کر کھاؤ، کبھی پیٹ باہر نہیں آئے گا اور نہ ہی پیٹ میں گیس بنے گی، نہ ہی معدے کا مسئلہ ہوگا۔ دوپہر کو کھانے میں ایک کچا پیاز ضرور کھاؤ۔ جن کی پلکیں لمبی ہوتی ہیں وہ ذہین ترین ہوتے ہیں۔ شلجم کھانے والے کو کمر کا درد اور گردوں کا درد نہیں ہوتا۔ کھانا کھا کر فوری سو جانے سے پیٹ پھول جاتا ہے۔ روزانہ کم از کم 12 منٹ واک کر لینے سے کوئی بیماری نہیں لگتی اور وزن میں واضح کمی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو معدے کا السر ہو تو ساگودانے اور 1 کپ دودھ میں پکا کر کھا لیں، چند دنوں میں معدے کی کمزوری دور ہو جائے گی۔ چائے جلد اور معدے کو خراب کر دیتی ہے اور بھوک کو کم کر دیتی ہے۔ جگر کے مریض افراد کالے چنے کا استعمال ضرور کریں۔ پیٹ میں ہر وقت درد رہتی ہو تو میتھی دانے کے بیج کھائیں۔ کھانسی اور دمے کے مریض لوگ ناریل نہ کھائیں اور دبلا پن دور کرنے کے لیے روزانہ کیلے کھانا بے حد مفید ہے۔ انجیر جسم میں خون جمنے نہیں دیتی۔ انجیر سانس کی بیماری کو دور کرتی ہے اور چہرے کو بہترین اور چمک کرتے ہوئے روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کیا کرو۔ زیادہ ہنسنا انسان کے دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ اگر کھانے کے بعد سستی پڑ جائے تو صرف 2 کھجوریں کھا لیں۔ نظر کمزور ہو تو گاجر کا مربع کھاؤ۔ کھانے کے بعد نہانے سے فالج ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ پیٹ کی چربی بڑھ گئی ہو تو چقندر کھایا کرو۔ کھیرا کھانے سے بھی پیٹ کی چربی کم ہو جاتی ہے۔ سیب کھانا کھانسی کو دور کر دیتا ہے۔ روزانہ 1 سیب کھا لینے سے آپ کو کبھی کسی ڈاکٹر کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جو کی روٹی بنا کر کھاؤ، یہ بدن کو طاقت دیتی ہے اور وزن کو بھی کم کرتی ہے۔ شوگر کے مریضوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے۔ مالٹا کینسر جیسے مرض سے محفوظ رکھتا ہے۔ مالٹا آپ کی سکن کو بہت زیادہ اچھا کر دیتا ہے۔ مالٹا کھانے سے کبھی قبض نہیں ہوتی اور نظام ہضم بہتر ہو جاتا ہے۔ انار کے چھلکوں کی چائے بنا کر پینے سے زکام دور ہو جاتا ہے۔ خالی پیٹ نہانے سے آپ پر کبھی بڑھاپا حاوی نہیں ہوتا۔ افریقہ میں سب سے زیادہ بجلی کی سہولت کینیا کے لوگوں کو میسر ہے۔ بھنڈی کا سالن کھانے سے خون میں شوگر کی مقدار نہیں بڑھتی۔ جو کھانے میں زیادہ نمک ڈالتی ہیں اس گھر میں بیماریاں آ جاتی ہیں۔ اگر کھانے میں نمک زیادہ ہو جائے تو آٹے کا چھوٹے چھوٹے بال بنا کر رکھنے سے وہ سارا نمک چوس لیتے ہیں۔ جن کو نزلہ زکام کی شکایت رہتی ہے وہ ہلکی آنچ پر میتھی دانے کی 2-4 دانے مرچوں کے ساتھ پکا کر کھا لیں، بہت فائدہ مند ہوں گے۔ آلو بخارا متلی اور قے میں آرام دیتا ہے، خون کو صاف کرتا ہے۔ زیادہ لمبی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو سادہ خوراک کھاؤ، بیماری سے محفوظ رہو گے۔ ناشتے میں دہی کا استعمال کرنے سے چہرے کی رنگت نکھر جاتی ہے۔ صبح صبح گرم دودھ پینے سے آپ کے بدن میں طاقت آ جاتی ہے۔ سونے سے قبل آپ کے دماغ میں جو آخری شخص ہوتا ہے وہی آپ کی خوشیوں اور پریشانی کا باعث ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ میں 6 لاکھ سے زیادہ پاکستانی ہیں۔ آئرن کی کمی کو دور کرنے کے لیے پالک اور گوبھی کا استعمال کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر پر جہاں گنجا پن ہو وہاں پر دھنیے کا رس لگانے سے آہستہ آہستہ سر کے بال اگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ 2 چمچ شہد میں 1 چمچ خشک دودھ آدھا لیمو کا رس ملا کر چہرے پر لگا لیں۔ اس پیسٹ کو چہرے پر لگائیں۔ جب چہرہ خشک ہو جائے تو اس کو دھو لیں۔ چہرے پر قدرتی طور پر نکھار آ جائے گا۔ پھوڑے پھنسی کے لیے دیسی مرغی کے انڈے کی سفیدی میں 1 چمچ تل کا تیل ملائیں، پھر پھوڑے اور پھنسی والی جگہ پر لیپ کر دیں۔ آپ کی ایڑیوں کی جگہ بہت زیادہ خراب ہو تو سرسوں کا تیل
تیل 3 چمچ 2 چمچ ہلدی کے محلول بنا کر رات کو پاؤں پر لگا کر جرابیں پہن کر سو جائیں۔ کلونجی اور میتھی ہم وزن پیس کر چٹکی پکانے کے دوران استعمال کریں تو کھانا خوش ذائقہ اور خوشنما بنتا ہے۔ تربوز کھانے کے بعد معمولی سا نمک لگا کر چاٹ لیا جائے تو تربوز پیٹ میں پانی بن جاتا ہے اور بھاری پن محسوس نہیں ہوتا۔ تربوز اور لیموں کے جوس کو ملا کر پینے سے پیٹ کی چربی پگھل کر رہ جاتی ہے۔ کھانا کھانے سے 10 منٹ پہلے 1 یا 2 سیب کھانے سے دماغ کی کمزوری کی شکایت دور ہو جاتی ہے۔ اگر کپڑے پر لوہے کے زنگ کا داغ لگ جائے تو داغ پر لسی ڈال کر کپڑے کو ملیں، داغ اتر جائے گا۔ بعض لوگوں کو دودھ ہضم نہیں ہوتا، اس کی بادی کو دور کرنے کے لیے 1 لیٹر دودھ میں 3 گرام دار چینی کا سفوف ملا کر جوش دیں، پھر اس کو ٹھنڈا ہونے پر پی لیں۔ نہ صرف دودھ ہضم ہوگا بلکہ قوت بھی بڑھے گی۔ اگر پیشاب رک رک کر آنے کا مسئلہ ہو تو 2 تلے تل روزانہ پانی کے ہمراہ کھانے سے مرض دور ہو جاتا ہے۔ 1 سبز الائچی، 1 چٹکی اور 1 چٹکی پیسی ہوئی دار چینی گلاس دودھ کے ساتھ بچوں کو پلانے سے حافظہ بہتر ہو جاتا ہے۔ بد ہضمی اور بھوک کی کمی کے لیے سفید زیرہ سفوف بنا کر رکھ لیں اور اس کو استعمال کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں۔